दिल के नगर की जमी गर है बंजर, कर लीजिए इसको शादा। छम छम बरसती हुई रहमतों से, कर लीजिए मन को सहरा। हर आन आए हक की सदाए, सुनिए इन्हें अहले ईमान। भर लीजिए खालिदामा, पा लीजिए फैज़े रमज़ान। والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى، وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن من البيان لسحرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بنوريا ميديا برودكشن کا فیض رمضان ٹرانسمیشن، جس کے فیض علماء کے سیگمنٹ سے اس وقت حاضر خدمت ہیں، اور میں آپ کا ہوسٹ محمد ثاقب علی. ناظرین اکرام، شب قدر کی یہ راتیں، مقدس راتیں چل رہی ہیں، اور آج 25ویں شب ہے. یقیناً امت مسلمہ اس شب کو عبادت کے طور پر اور بہت سارے اعمال کے طور پر اس کو گزار رہی ہوں گی. آج ہم فیض علماء کے اس سیگمنٹ میں جس شخصیت کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں، وہ شخصیت مولانا محمد مستقیم شاہ صاحب کی شخصیت ہے. آپ جامعۃ المدینۃ المنورہ کے لیکچرار رہ چکے ہیں، آپ نے ایل ایل بی کی ڈگری بھی حاصل کی ہوئی ہے، بزنس اینڈ لاء میں آپ نے پوسٹ گریجویشن بھی کی ہے، اور ابھی آپ ابو بکر ٹرسٹ کے لیکچرار ہیں. ہم آپ کو سر خوش آمدید کہتے ہیں اس پروگرام میں، اور ساتھ ہی ہم سلام عرض کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مزاج گرامی کیسی ہے آپ کی؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر. ناظرین اکرام کو یہ بات میں بتاتا چلوں کہ حضرت مولانا محمد مستقیم شاہ صاحب انگلینڈ کے شہر والسل میں اس وقت موجود ہیں، اور والسل سے لائیو جو ہے وہ آپ سے مخاطب ہوں گے، اور ان کا موضوع ہے خوشگوار ازدواجی زندگی کے چند رہنما اصول. میں مولانا اور آپ کے درمیان حائل نہیں ہوں گا، تو بلا توقف میں درخواست کروں گا مولانا کی خدمت میں کہ آپ اور ناظرین سے جو اس موضوع سے متعلق جو باتیں ہیں وہ آپ پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ وعلى من والا وبعد. جزاک اللہ خیر. سب سے پہلے بنوریا میڈیا کا اور اس کی ٹیم کا مشکور ہوں کہ مجھے موقع دیا کہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اس اہم موضوع کے متعلق چند گزارشات شیئر کر سکوں، اور اللہ تعالیٰ کے سے اس دعا کے ساتھ کہ وہ اس اہم موضوع کو مجھے اس پر بولنے کی کچھ اور ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. سب سے پہلے تو اس موضوع کی اہمیت کی طرف میں اشارہ کرنا چاہوں گا کہ اس موضوع کی اہمیت کے حوالے سے میرے خیال میں کسی کے ذہن میں زیادہ کوئی جو ہے وہ شک نہیں ہو سکتی کہ یہ ایسا موضوع ہے جو ہر انسان سے متعلق ہے، چاہے وہ شادی شدہ ہے یا چاہے وہ آگے جا کے شادی کرنے والا ہے. اور بہت سارے ممالک میں تو یہاں تک ہے کہ پہلے شادی سے پہلے اس بارے میں جو ہے وہ کورسز کرائے جاتے ہیں، ان کو ٹریننگ مختلف دی جاتی ہے تاکہ انسان جو ہے وہ ہماری بھائی اور بہن دونوں میل فی میل وہ اس چیز کو سمجھ سکے کہ کس طرح دو انسان آپس میں یعنی آسانی کے ساتھ اور اسموتھلی اور امیکیبلی زندگی گزار سکتے ہیں. کیونکہ قدرتی طور پر جب دو انسان
آپس میں ملتے ہیں تو ان کے درمیان جو یہ اتنا قریبی تعلق ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر اس کی طرف جو ہے وہ یہ فرمایا کہ میں نے اپنے احسان کے طور پر, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارے لیے تمہاری ہی من انفسکم خلق لکم من انفسکم ازواجا, کہ یہ تمہاری ہی نسل سے میں نے تمہارے لیے ازواج یعنی کہ جوڑے بنائے ہیں. زوج عربی میں کہتے ہیں جوڑے کو, بیوی اس کا ترجمہ نہیں ہے بلکہ جوڑا, کیونکہ ایک جو ہے وہ ایک ہوتا ہے واحد, اور زوج کہتے ہیں دو, یعنی یہ ایک جو ہے یہ اس کو زوج بناتا ہے اور یہ اس کو زوج بناتا ہے, یعنی ان میں سے کا ہر ایک دوسرے کو جوڑا بناتا ہے. تو اس لیے ازواج جنت کے اندر بھی جب اللہ تعالیٰ اس کی بات فرماتے ہیں تو کہتے ہیں کہ لہم فیہا ازواج مطہرہ, تمہارے لیے پاک دامن جوڑے ہوں گے, یعنی مرد کے لیے عورت اور عورت کے لیے مرد. یہ اس کا بھی جو ہے علماء نے اس کی تفسیر کی ہے. تو بہرحال یہ انتہائی اہم موضوع ہے, اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں یہاں انگلینڈ کے اندر اور مختلف جگہوں میں ہاسپٹلز کے اندر جو ہے وہ یہ پیرنٹنگ کے حوالے سے بھی یہ بات سامنے آتی ہے کہ خود بخود انسان یہ جو ماں باپ بننا ہے اس کا جو سکل ہے, اس کے جو گر ہے, وہ آٹومیٹیکلی نہیں سیکھے جاتے. وہاں لکھا ہوتا ہے کہ بیبیز ڈونٹ کم ود انسٹرکشنز, بچے جو ہے وہ یہ ہدایات اور انسٹرکشنز لے کے پیدا نہیں ہوتے, انسانوں ہی کو سیکھنا ہوتا ہے. اس طریقے سے جب دو انڈیپینڈنٹ اور دو میچیور اور بالغ جو ہے میاں اور بیوی, وہ دونوں ایک ہو جاتے ہیں اور پھر ان کو مزید زندگی ایک گزارنی ہوتی ہے ایک ہی چھت کے نیچے, اور اس تعلق کو قرآن نے بہترین انداز میں فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, یہ تمہارے لباس ہے اور تم ان کے لباس ہو, یعنی خواتین جو ہے یہ مردوں کے لیے لباس ہے اور مرد خواتین کے لیے لباس ہے. لباس عربی میں اس کپڑے کو کہتے ہیں جو آپ کے جسم کو ٹچ کرتا ہے, جو جسم کے اندر کا کپڑا ہے جو آپ کے جسم سے پیوستہ اور متعلق ہے, اس کو لباس کہتے ہیں, باہر والے کو لباس نہیں کہتے. تو یہ اتنی جو قربت ہے یہ ان دونوں کے درمیان, اس کا اللہ تعالیٰ نے یہ اس بہترین انداز میں اس بہترین پیرائے میں ذکر فرمایا ہے, کیونکہ لباس ہی کے ذریعے سے انسان کی پردہ پوشی ہوتی ہے, لباس ہی کے ذریعے سے انسان موسمی جو ہے وہ سخت اور نگیٹو قسم کے اثرات سے بچ جاتا ہے, اور لباس ہی انسان کی زینت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر دوسری جگہ فرمایا ہے کہ میں نے لباس تمہارے لیے بنی آدما, تمہارے لیے میں نے لباس اتارا ہے کہ وہ تمہارے لیے میں نے یہ جو اتارا ہے تو یہ لباس کے ساتھ ساتھ ریشا یعنی وہ ہے حسن. تو انسان کا حسن اس کے لباس میں ہے, اور لباس کے بغیر انسان ننگا ہوتا ہے, اور ننگا ہونا ایک منفی صفت ہے, وہ کوئی اچھی صفت نہیں ہے. تو اس طریقے سے مرد اور عورت ایک دوسرے کے بغیر گویا کہ ننگے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے بغیر ان کی قدر نہیں ہوتی. مختلف جگہوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جو ہے وہ جو غیر شادی شدہ ہے ان کو آسانی سے گھر بھی کرائے پہ نہیں دیتے. اب میں نے دیکھا یہاں بھی مختلف علاقوں میں ہے, پاکستان میں بھی میں نے دیکھا, جب جس وقت کراچی میں کسی زمانے میں ہم پڑھتے تھے, اور سعودی میں بھی دیکھا میں نے مختلف محلوں میں, عام طور پر جو ہے وہاں پر ان کو صرف اور صرف جو ہے گھر کرائے پہ دی جاتے ہیں جو شادی شدہ لوگ ہوتے ہیں, فیملی والے ہیں. جس طرح دنیا کے اندر بھی مختلف پولیٹیشنز ہیں, سیاستدان ہیں, باہر دنیا کے اندر بھی غیر مسلم وہ جس کو بھی دیکھے تقریباً 99% جو ہے وہ جب سیاستدان آتے ہیں آگے سٹیج پہ آپ کو نظر آتے ہیں تو اپنی بیوی ان کے بغل میں ہوتی ہے. تو بیوی کے بغیر گویا کہ مرد وہ کیا ہے, وہ ننگا ہے, وہ بدصورت ہے, وہ اس کی کوئی معاشرے کے اندر یعنی خاطر خواہ احترام اور عزت نہیں ہے, اور خاتون اس کی لباس ہے اور اس کے ذریعے سے اس کی خوبصورتی ہے. اور اللہ نے فرمایا کہ موجعل بینکم مودتا ورحمہ, تمہارے لیے تمہارے درمیان میں نے محبت اور رحمت کے جذبات رکھے ہیں ایک دوسرے کے لیے.
اور اس کی اہمیت، یہ ظاہر ہے بہت اہم موضوع ہے، کے حوالے سے میں تھوڑا سا اور بھی یہ عرض کروں کہ یہ موضوع اس لیے بھی اہم ہے کہ مختلف ممالک میں جب آپ دیکھیں گے ان کا ڈیٹا، ان کی مختلف احصائیات جس کو کہتے ہیں عربی میں، وہ آپ کور کر لیں گے تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ 50% سے زیادہ ڈیورس ریشو ہے، طلاق کا جو ریشو ہے اور جو اس کی ایوریج ہے، وہ مثلا سعودی عرب کے اندر میں چند سال رہا ہوں تو وہاں پر آپ دیکھیں تو 50% سے زیادہ طلاق کا ریشو ہے، وہاں حکومت پریشان ہے کہ کس طرح جو ہے وہ ہم کیا کریں، اس کی کیا سد باب کریں کہ طلاقوں کا جو ریشو ہے، اس کا جو تناسب ہے معاشرے کے اندر وہ گھٹ جائے، وہ کم جائے۔ یہ ماڈرن لائف جو ہماری ہے اور جو زندگی ہے، اس نے یہ مسائل بہت سارے جنم دیے ہیں، اور ان میں سے ایک مسئلہ جو ہے وہ یہ اس کا بھی ہے کہ میاں اور بیوی کا آپس میں تعلق کے حوالے سے، کہ ان کا تعلق کوئی مثالی نہیں رہا بہت سارے حوالوں سے۔ ماڈرن چیزیں ہیں، اس طریقے سے ماڈرن ٹیکنالوجی جو مطالبات ہیں چیزیں کے خریدنے ہیں، اکنامک سچویشن ہوتی ہے، یہ سارے اس کی فیکٹرز ہیں، اس پر انشاءاللہ کچھ گفتگو بھی کریں گے، اور امید ہے کہ آج نہیں تو آئندہ سیشن میں اس موضوع کو سمیٹ سکیں گے۔ تاہم اس طرح عرض کر رہا تھا بہت لمبا موضوع ہے، لیکن اس پر انشاءاللہ دو نشستوں میں امید ہے کہ خاطر خواہ گفتگو کریں گے، جس کے ذریعے سے انشاءاللہ ہمارے سامنے یہ بات آئے گی کہ کس طرح یہ مرد اور عورت آپس میں ایک اچھی زندگی گزار سکتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالی، کیونکہ اس کے ذریعے سے آگے خاندان بنتے ہیں، اور اس تعلق سے خاندان سے پھر معاشرہ بنتا ہے، معاشرے سے پوری دنیا وجود میں آتی ہے، تبھی تو قرآن نے اس کی بنیاد کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی جو آیات نکاح کے اندر شامل فرمائی ہے، تو ان کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو تینوں مختلف آیات کے اندر ایک جو فیکٹر ہے، وہ کامن فیکٹر جو قدری مشترک ہے ہمیں نظر آتا ہے، تو وہ ہے تقوی۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، کہ اے مومنو تم تقوی اختیار کرو، یا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، دوسری آیت میں یہ ارشاد فرمایا، تو اس میں بھی تقوی۔ تو تقوی اس لیے اس رشتے کی بنیاد اگر بنے گا تو سکون اور چین، اور جو شادی کے اندر مقاصد ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک فرمایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ تم سکون اختیار کرو تاکہ تمہیں سکون آ جائے، میسر ہو۔ اور اس لیے کسی نے کہا ہے کہ گھر جو ہے وہ، اس نے دعا کی ہے شعر کے زبان کے اندر، شاعر کہتا ہے کہ کیونکہ گھر گھر ہے لیکن مکان اور گھر میں فرق ہوتا ہے۔ جب تقوی کسی خاندان کی بنیاد ہو، تعلق کی، میاں بیوی کے تعلق کے درمیان تقوی ایک بنیاد ہو، اس طریقے سے خاندان کا، معاشرے کے اندر تقوی ایک بنیاد بنے، تو پھر اس کے اندر راحت، سکون، چین اور اطمینان آئے گا۔ تو فرمایا کہ میرے خدا تو مجھے اتنا معتبر کر دے کہ جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے۔ تو یہ جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اس کی طرف توجہ دیں، کہ جب تک یہ تقوی نہ ہو، جب تک اس کی بنیاد جو ہے تقوی کے اوپر قائم نہ ہو، تو وہ اس میں سکون نہیں آ سکتا۔ تو اس لیے یہ جو آیات ہیں جو خطبہ کے اندر کہی جاتی ہے، تو اس کے اندر یہ کامن فیکٹر ہے کہ جب اس کے اندر تقوی ہوگا اس تعلق کے اندر، تو پھر اس کے اندر سکون آئے گا۔ اس لیے جب سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ غالباً انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ کس طرح میں وہ کروں، کس سے میں رشتہ کروں، میں جو ہے رشتہ کس کے ساتھ، کس کو اپنی بیٹی دے دوں، رشتہ کس سے میں جو ہے وہ استوار کروں، تو انہوں نے کہا مَن يَخَافُ اللَّهُ، اس شخص سے جو اللہ سے ڈرتا ہے، جو اللہ کا خوف اختیار کرتا ہے، اس لیے کہ اذا احبها لم
یظلمها اذا احبها اکرمها, اس لیے کہ جب وہ اپنی بیوی کے ساتھ محبت ہوگی اس کی تو وہ اس کی قدر کرے گا, اس کا احترام کرے گا, اکرام کرے گا, ٹھیک ہے. اور اذا لم يحبها لم يظلمها, اور جب اس کے دل میں اس کی کسی وجہ سے کسی وقت میں وہ محبت نہیں ہے, اس کے اندر کوئی, اس طرح ہر رشتے کے اندر آتے ہیں, ایسی کوئی آ جاتی ہے بیچ میں بات, تو پھر ظلم نہیں کرے گا وہ. یعنی جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے, جو شخص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خوف رکھتا ہے, وہ شخص جو ہے وہ ظلم نہیں کرے گا. تو اس لیے یہ خوف اللہ کا اور تقوی, یہ ایک بنیاد جس رشتے کی ہوگی سب سے پہلے, تو یہ رشتہ اس کے اندر سکون ہوگا, چین ہوگا. اور اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ جو ماڈرن لائف سٹائل ہے اس کی وجہ سے یہ طلاقوں کی ریشو بڑھ گئی ہے. اس کے مختلف فیکٹرز ہیں, جس کے جو ہمارا آج کا موضوع نہیں ہے, کہ کس طرح مارکیٹنگ, کیپیٹلزم اور یہ سرمایہ دارانہ نظام, جس نے ایک پورے معاشرے کو گویا کہ دکان بنا دیا ہے, ایک سامان تجارت انسانوں کو بنایا ہے, ان کی ضروریات سے زیادہ ان کی جو حاجیات اور تحسینیات ہیں, لگژریز ہیں, ان کو ضروریات بنا کے مارکیٹنگ کے ذریعے سے پیش کیا جا رہا ہے. اور اس کے اندر پھر انسان سمجھتے ہیں کہ اگر مجھے یہ نہیں ملا تو میری زندگی نامکمل ہے, مجھے یہ نہیں ملا تو میری زندگی نامکمل ہے, حالانکہ وہ ان کی ضروریات نہیں ہوتی. اب اس کے لیے پھر پیسہ چاہیے, اور پیسہ جب چاہیے تو پھر اس کے لیے کام زیادہ کرنا چاہیے. جب کام زیادہ ہوگا تو مرد کے ساتھ ساتھ عورت بھی کام کرے گی, یا اگر عورت کام نہیں کرتی جس طرح ہمارے بہت سارے معاشروں میں ہیں, تو پھر اکنامیکلی اقتصادی طور پر مطالبے بڑھیں گے. ہر ایک آدمی اپنا گیجٹ چاہے گا, اپنا جو ہے اسمارٹ ٹی وی اس کو چاہیے, اپنا موبائل فون چاہیے, ایک سے دوسرا موبائل فون اس کو چاہیے, اچھے سے اچھا جو ہے وہ چیزیں اس کو چاہیے. تو اس لیے وہ یہ تناؤ اور ٹینشن یہ بڑھتا رہتا ہے, اس لیے کہ انسان اپنے چادر کے ساتھ پاؤں پھیلانا بھول جاتا ہے. تو یہ قدرتی طور پر چیز جو ہے یہ اس ماڈرن لائف سٹائل کا ایک حصہ ہے, جو پریشر شادی کے اوپر آتا ہے. اور اگر اس پریشر سے نمٹنے کے ہمارے پاس ٹولز اور اوزار نہیں ہے, جس کی ہم انشاءاللہ آگے جا کے مزید گفتگو کر لیں گے اس کے اوپر, تو پھر انسان ہتھیار جو بہت جلدی پھینک دیتا ہے, اور نوبت جو ہے وہ طلاق تک پہنچ جاتی ہے, جس کی نگیٹو اور منفی اثرات پھر اولاد کے اوپر ہوتے ہیں, بچوں کے اوپر ہوتے ہیں, اور یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. تو اس لیے طلاق کا جو ریشو ہے وہ بڑھ چکا ہے, اور اس موضوع کی اہمیت اسی سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ میاں بیوی کا جو تعلق ہے وہ آپس میں اتنا اہم ہے کہ وہ اچھی طرح استوار ہو. وہ آئیڈیل کبھی بھی نہیں ہو سکتا. بنیاد میں اور شروع میں جو میں آپ کو بات بتانے لگا ہوں, اس ہمارے آج کا جو عنوان ہے, ہم کہتے ہیں کہ بھائی خوشگوار ازدواجی زندگی کے چند رہنما اصول. اب یہ کوئی بھی جو ہے اس دھوکے میں نہ پڑے کہ بھائی وہ شادی کر کے تو اس کو آئیڈیل زندگی ملے گی اور وہ ہمیشہ خوشی خوشی رہے گا, اور اٹس گونا بی روزز آل دا ٹائم, یعنی روزی روزی پکچر جو ہمارے سامنے آتی ہے نا, وہ شادی سے پہلے جب بچے بچیاں دیکھتے ہیں ہالی ووڈ بالی ووڈ کے کلچر کو, تو وہ ڈانس کر رہے ہوتے ہیں, گانے چلتے ہیں, اس میں مختلف قسم کے جو ہے وہ اسکیچز ہیں, وہ سارا ایسا جو ہے وہ گلیمرائز کر کے پیش کرتے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بس یہ تو مزے ہی مزے ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. لیکن آپ کو میں بتاتا چلوں کہ آپ جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ پرفیکٹ انسان, زیادہ رحم دل انسان, زیادہ مہربان انسان دنیا کے اندر کوئی نہیں آیا. یہاں تک کہ مائیکل ایچ ہارٹ, جس نے دی 100 کتاب لکھی ہے, تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمبر اور مقام جو ہے وہ نمبر ایک پہ رکھا ہے. اور اس نے کہا کہ میں عیسائی ہوں, لیکن میں نے یہ انصاف جانا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نمبر ون اپنی 100 جو دا موسٹ انفلوئنشل پیپل آف دا ہیومن ہسٹری کے اندر جو ہے وہ نمبر ون پہ رکھوں, کہ سب سے زیادہ جو ہے وہ جس شخص نے انقلاب دنیا میں برپا کیے ہیں ان کے انسانی تاریخ کے 100 افراد میں سے نمبر ون جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور اس کی ایک وجہ انہوں نے 3 وجوہات میں سے یہ بیان کی کہ وہ بہترین شوہر تھے, وہ بہترین. عیسیٰ علیہ السلام کا ہمیں پتہ نہیں ہے, عیسائی ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں عیسیٰ علیہ السلام کیسے شوہر ہوتے, کیسے باپ ہوتے, کیسے سٹیٹ مین ہوتے, اور کیسے شوہر ہوتے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
خیرکم خیرکم لی اہلی و انا خیرکم لی اہلی, تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنے بیوی کے لیے, اپنے اہل کے لیے بہترین ہو, اس کے ساتھ ان کا تعلق بہترین ہو, اور میں تم میں سے سب سے بہترین ہوں اپنے اہل کے لیے. تو اسی کی اہمیت کہ طلاق کے ریشو اتنے بڑھ چکے ہیں, اور آپ نے دیکھا سورہ بقرہ کے اندر بھی جب جادو کی بات آتی ہے تو جو جادوگر ہے, جو جادو سکھانے والے ہیں, فرشتے ہیں ہاروت اور ماروت بابل کے اندر, تو وہ جب لوگوں کو ٹیسٹ کے طور پر جادو سکھاتے تھے تو ان کو کہتے تھے کہ بھائی دیکھو, ہم انما نحن فتنہ, ہم تمہیں یہ سکھا رہے ہیں, لیکن یہ دھیان رکھنا کہ ہم تمہارے لیے ایک امتحان ہے, ایک آزمائش ہے, اس کو غلط طریقے سے استعمال نہ کرنا. اور پھر وہ سیکھتے تھے, تو قرآن نے جو بنیادی اس میں سے ایک وجہ بتائی کہ کیوں وہ سیکھتے تھے, وہ یہ تھا کہ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يُفَرِّقُ بِهِ أَوْ يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, کہ جو مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جو ہے وہ دوری پیدا کرے, ایسے ایسا جو ہے وہ میجک اور ایسا جادو سیکھتے تھے. تو آج کل جو راسمالیہ ہے, کیپیٹلزم ہے, جو مادہ پرستی ہے, اس کا جو سیلاب ہے, یہ اس کا جو جادو بول رہا ہے, تو اس کا جو ضد ہے پہلا وہ بھی خاندان کے اوپر پڑتی ہے, وہ شادی شدہ فیملیز کے اوپر اس کا اثر جو ہے وہ پڑتا ہے, اور اس کی جدائی پہ اس کی نوبت آتی ہے. شیطان کا بہترین مشغلہ بھی یہ ہے, شیطان سب سے زیادہ جو اس کا بہترین مشغلہ ہے, کوئی کسی سے قتل کروایا حدیث کے مطابق, کسی سے کیا گناہ کروایا, لیکن سب سے چھوٹا شیطان جو ایک کونے میں بیٹھا ہے اور شیطان اس کو کہتا ہے کہ بھائی تم نے کیا کیا, وہ کہتا ہے میں نے کوئی خاص کام نہیں کیا, بس میں نے یہ کیا کہ میاں بیوی کے درمیان میں نے تھوڑا سا تفرقہ ڈالا ہے. تو وہ اس کو اپنے تخت سے نیچے اتر کر اس کو گود میں اٹھا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ تو میرا سچا جانشین ہے, جو اتنا بڑا کارنامہ تو نے سر انجام دیا ہے کہ ایک میاں اور بیوی کے درمیان تو نے جدائی ڈالی. تو اس لیے ہمارے اوپر یہ لازم ہے کہ شیطان کی مخالفت کرے اور رحمان کی طرف آئے, اور اس میں یہ ہے کہ خاندان جڑ جائے, میاں بیوی کا آپس میں تعلق صحیح بن جائے, اور وہ تعلق تقویٰ کے اوپر استوار ہو تو وہ تعلق بہتر تعلق ہوگا. لیکن چونکہ یہ رشتہ ایسا ہے کہ اس کا تعلق انسانوں سے ہے, اور انسان صرف روح نہیں بلکہ اس کا جو ہے وہ باڈی ہے, اور انسان کے اندر اللہ نے مختلف جذبات رکھے ہیں, انسان کے اندر ایک نفسیات ہے, اس کی ہیومن سائیکالوجی ہے, تو اس کا ڈائریکٹ تعلق قرآن و سنت کے علاوہ انسانی نفسیات سے بھی ہے, کہ انسانی نفسیات کے ذریعے سے ہم اس کو سمجھ سکیں کہ کس طرح عورت سے ڈیل کرنا ہے, اور کس طرح جو ہے اس سے بات کرنی ہے, میاں بیوی آپس میں کس طرح خوشگوار زندگی گزار سکے. دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, پہلے تو ہم قرآن و حدیث کی بات کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد دوسری باتیں, تو قرآن و حدیث میں ہم دیکھتے ہیں ایک جگہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ عبس کے اندر عورت کو صاحبہ کا لفظ استعمال کیا. صاحبہ انگلش میں ہم کہتے ہیں پارٹنر کو, یعنی وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی, جس دن ایک دوسرے سے لوگ بھاگیں گے تو ایک انسان اپنی صاحبہ سے بھاگے گا, یعنی اپنی پارٹنر سے. تو یہاں پر گویا کہ خاتون کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, خاتونی خانہ کو مرد کے لیے ایک پارٹنر کا لفظ استعمال کیا ہے, جس کے اندر بہت سارے معنی پنہان ہیں. یہ نہیں ہے کہ صرف عورت جو ہے تمہاری بیوی ہے تو وہ تمہارے لیے کام کرے گی, کپڑے دھوئے گی, کھانا پکائے گی, جو اس کے اوپر ذمہ داری ہے بھی نہیں بہت سارے علماء کے نزدیک, لیکن وہ تمہاری لائف پارٹنر ہے, صاحبہ. صاحبہ کے اندر بہت بڑے معنی ہے کہ وہ جوڑا ہے, جس طرح میں نے ازواج کے حوالے سے عرض کیا, تو اسی طریقے سے وہ ہے آپ کی پارٹنر, اللہ سبحانہ وتعالی نے پارٹنر کہا ہے. دوسری جگہ میں اس کو لباس کہا ہے, ان لباس لکم انتم لباس لہن. دوسری جگہ میں, ایک اور جگہ میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وعاشروہن بالمعروف, کہ عورتوں کے ساتھ تم معروف طریقے سے زندگی بسر کرو. اب معروف کا یہ لفظ قرآن کا عجیب و غریب ہے, یعنی کوئی اگر قرآن ایک مخصوص چیز استعمال کرتا, ایک مخصوص ایکشن اور فعل وہ ذکر کرتا کہ عورت سے یہ یہ معاملہ کرنا ہے, اس طریقے سے اس کے ساتھ اچھائی کرنی ہے, تو وہ ایک جگہ میں وہ مناسب ہوتا, دوسری جگہ میں شاید وہ مناسب نہ ہوتا. ایک کلچر میں وہ چیز مناسب ہوتی, دوسری کلچر میں وہ مناسب نہ ہوتی. تو اس لیے قرآن نے اس کو اوپن چھوڑ دیا. یہ قرآن کے وہ ہمیشگی اور اس کی ایور گریننس جس کو کہتے ہیں,
یعنی اٹرنل میریکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیامت تک جو معجزہ ہے نہ فنا ہونے والا, اس میں یہ چیزیں ہیں کہ قرآن ایسے الفاظ کو استعمال کرتا ہے جو ہر جگہ اور ہر وقت کے لیے فٹ آتے ہیں. اب قرآن نے یہ نہیں کہا کہ اپنی عورت کو چاکلیٹ کھلاؤ, کیونکہ ظاہر ہے کسی کلچر میں, اب امریکہ میں, یورپ میں, یہاں پر تو چاکلیٹ سب سے بہترین چیز ہے, عورت کے لیے خوبصورت تحفہ چاکلیٹ لے کے آؤ وہ خوش ہو جائے, لیکن عربوں میں جاؤ تو بکلاوا ہے. اس طریقے سے دوسری چیزیں ہیں وہ جو ہے شوق سے کھاتے ہیں, تو وہاں پر اب چاکلیٹ جو ہے وہ مختلف جگہوں میں کہاں لے کے تم پھرو گے, کہاں ڈھونڈو گے. کسی جگہ میں عورت کو پھول دیے جاتے ہیں, کسی جگہ میں دوسری چیزیں دی جاتی ہیں. تو معروف کا مثال کے طور پر میں بیان کر رہا ہوں, یہ ایک ایسا لفظ قرآن نے کہا ہے کہ اس کے اندر بہت ساری چیزیں آتی ہیں کہ بہترین طریقے سے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی, بہترین آدمی وہ نہیں ہے جو داڑھی بڑی, جس کی ٹوپی جو ہے وہ ماشاءاللہ سر کے اوپر ہے, جبہ پہنا ہے اس نے, پہلے صف میں نماز پڑھتا ہے, تہجد گزار ہے, صدقے دیتا ہے, پیا کیا کرتا ہے, اس کے لیے بہترین شخص نہیں فرمایا. بہترین شخص اس کے لیے فرمایا جو اپنے گھر والوں سے بہترین ہے, جو اپنے گھر والوں سے اس کا تعلق بہترین ہے, بیوی کے ساتھ اس کا رشتہ جو ہے وہ بہترین ہے, اور اس کے اندر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تقوی کو سامنے رہ کر چاہتا ہے. اس لیے کہ باہر آپ لوگوں سے ہنستے مسکراتے ملیں گے, باہر آپ لوگوں کو کسی اور مقاصد کے لیے کسی نہ کسی جو ہے وہ اپنے گاہک کے ساتھ, اپنے فرینڈز کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, اپنے کسٹمرز کے ساتھ آپ مختلف حوالوں سے اچھا اخلاق جو ہے اس کا مظاہرہ کریں گے, لیکن اگر واقعی آپ گھر کی چار دیواری کے اندر اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں, جہاں کوئی کیمرہ آپ کو نہیں دیکھ رہا ہے, جہاں کوئی دوسری آپ کی مصلحت اس سے وابستہ نہیں ہے, تو پھر واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم بہترین انسان ہو. تو یہ کرائیٹیریا اور یہ معیار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا رکھا ہے کہ جو یقیناً بہترین آدمی ہے جو یہاں پر بہترین ہو. اور میں عرض کرتا چلوں کہ بہترین ہونا اس ازدواجی تعلق کا وہ کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہوگا. پرفیکشن دنیا کے اندر نہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ پانچ انگلیاں مختلف بیان بنائی ہے, اس طریقے سے ہر انگلی کے پور کے اندر جو فنگر پرنٹس ہے وہ دوسرے انسان, جو بلینز آف ہیومن بینگز ہے, بلین انسان ہے, everyone has different fingerprints. ہر ایک کے فنگر پرنٹس وہ ڈفرینٹ ہے, وہ مختلف ہے. تو اس لیے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص اور دوسرے شخص جو میاں بیوی ہے, جو الگ الگ ان کی تربیت ہوئی ہے, الگ الگ ان کی اپ برنگنگ ہوئی ہے, مختلف ماحول میں وہ پروان چڑھے ہیں, مختلف لوگوں کے اور استاذوں کے اور ماں باپ کے ماحول سے وہ گزرے ہیں, وہ اتنا پرفیکٹ ہو جائے کہ وہ ایک دوسرے سے ان کا تعلق جو ہے وہ مثالی بن جائے, یہ ناممکن ہے, یہ ناممکن ہے. اس لیے میں رشتے کے حوالے سے بھی جب لوگ رشتہ ڈھونڈتے ہیں کہتے ہیں, میں کہتا ہوں بھائی دیکھو, پرفیکٹ میچ یہ ایک ڈسیپشن ہے, یہ ایک الوژن ہے, یہ ایک واہمہ ہے. کوئی حقیقت نہیں ہے کہ کوئی انسان, کسی انسان کو کوئی پرفیکٹ میچ مل جائے گا. کسی نہ کسی حوالے سے, کسی نہ کسی جگہ ان کے اندر اونچ نیچ ہوگی. اس کا جو نبھانا ہے نا وہ آپ کے اوپر ہے, وہ آپ کے دماغ کے اندر ہے, وہ آپ کے دل کے اندر ہے, کس طرح اس کو آگے لے جانا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ پرفیکٹ سچویشن ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی اٹھا کے دے لیجئے, ان سے پرفیکٹ کوئی نہیں ہو سکتا. اس کی مثال میں نے دی, مسلمان نہیں غیر مسلم بھی اس کو اعتراف اس کا کرتے ہیں, مانتے ہیں کہ بہترین شوہر تھے, بہترین باپ تھے, لیکن آپ کی ازدواجی زندگی کے اندر کچھ مسائل ایسے ہمیں اور آپ کو نظر آئیں گے, اس لیے کہ ہمیں اور آپ کو پتہ چلے کہ خاتون کے ساتھ, عورت کے ساتھ جو ہے وہ نبھانا خاص طور پر یہ, اور مرد اور عورت کا آپس میں نبھانا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. اس لیے اس پہ انسان جو ہے وہ خوش نہ ہو یا اس دھوکے میں نہ رہے کہ اس کا جو ازدواجی تعلق ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ پرفیکٹ رہے گا. نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. یہ گیو اینڈ ٹیک اس کو کہتے ہیں. اور اس طریقے سے جو سائیکالوجسٹ ہے, جو ہیومن کمیونیکیشن اور ہیومن ریلیشن شپ, کیونکہ ہیومن ریلیشن شپ کے ساتھ پھر ہیومن کمیونیکیشن آ جاتی ہے, میریٹل ریلیشن شپ, میریٹل کمیونیکیشن, تو اس کے اندر جو ہے لوگ یہی کہتے ہیں کہ جو شادی ہے نا, میریٹل ریلیشن شپ, اس کے اندر تقریباً پانچ بڑے بڑے اسٹیجز آتے ہیں. اس لیے بعض جو میاں بیوی ہے وہ جب شادی کر لیتے ہیں تو فوراً ہتھیار وہ جو ہے وہ پھینک دیتے ہیں, دے گیو ان ویری کوئک, اور چونکہ کسی کو تکلیف نہیں, کسی کو برداشت کرنا کی عادت نہیں ہے, بزرگوں کی صحبت نہیں ہے, دوسری چیزیں وہ اس سے گزرے نہیں ہے, تو وہ بہت جلدی یہ فیصلہ کرتے کہ نہیں نہیں نہیں, یہ تو ہم تو نہیں چل سکتے آگے, اور ہم نے جو ہے بس یہیں پر اس کو ختم کرنا ہے. حالانکہ
उसको कहते हैं साइकोलॉजी के अंदर ये दूसरा स्टेज शादी का होता है, इसको कहते हैं रियलिटी शॉक, क्योंकि पहला जो स्टेज है उसको कहते हैं हनीमून। तो हनीमून का जो स्टेज है वो एक हफ्ते भी चल सकता है, वो एक महीने भी चल सकता है, और एक साल और कई साल तक भी चल सकता है, लेकिन वो हनीमून का जो स्टेज है वो कहीं ना कहीं जाके खत्म होना है उसको। तो जैसे ही वो खत्म हो वो स्टेज होता है वो जो तो उसके फौरन बाद क्या शुरू होता है, उसके फौरन बाद है रियलिटी शॉक। रियलिटी शॉक जो है धचका इंसान को कि वो जब इधर उधर देख लेता है कि भाई ये तो मैंने क्या गलती कर बैठा, मैं आई मैरिड फॉर द रॉन्ग रीजन, मैंने गलत असबाब के लिए और गलत शख्स से शायद जो है वो शादी कर बैठा मैं। तो वो फिर क्या होता है कि इंसान को ये धचका लगता है, लेकिन ये बहुत नॉर्मल है एवरी रिलेशनशिप के अंदर, एवरी जो है वो मैरिज के अंदर, हर एक सिंगल के अंदर जो है ये आता है कि किसी न किसी मरहले पे किसी की किसी हवाले से ये चीज आ जाती है। इसलिए कि मैंने अर्ज किया कि दो इंसान आपस में जब रह रहे हैं ये नामुमकिन है कि उनके आदात, उनके अतवार, उनकी ये सारी चीजें एक परफेक्ट जो है एक दूसरे से बिल्कुल मैच करते हो। इसलिए आप सोसम ने फरमाया है कि इस तो सुबिनिसा खैरा। देखिये आखिर में जब इंसान आखिरी बातें करता है ना, जिस तरह हम तकरीर करते हैं बात करते हैं, तो आखिर में कहते हैं भाई इसका खुलासा ये है। तो इस तरीके से जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने लगे दुनिया से, पर्दा करने लगे, तो आखिर में चंद बहुत अहम गुजारिशात फरमाई, उसमें से एक इस्तौसू बिन्निसा खैरा कि औरतों के मामले में हमेशा तुम मेरी नसीहत कबूल करो कि उनके साथ खैर का मामला करो, उनके साथ खैर का मामला करो। और फरमाया कि मुमकिन है तुम में से एक सिफत अपनी बीवी की तुम्हें अच्छी ना लगे, लेकिन दूसरी सिफत तुम्हें जरूर उसकी अच्छी लगेगी। इसके माने यह है कि दोनों को चाहिए, खासतौर पर शोहर को और बीवी दोनों को, कि वो पॉजिटिव्स के ऊपर फोकस करें, फोकस पॉजिटिव्स के ऊपर। इससे हमने ये प्रिंसिपल सीखा है। इसके साथ साथ कुरान हमें यह भी बतलाता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू, जो तीसरी आयत है खुतबे के निकाह के हवाले से जो सामने आती है, तो उसके अंदर कहते हैं अय्युहल्लज़ीन आमनू तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। ए ईमान वालों, अल्लाह से अल्लाह का तक्वा इख्तियार करो और कौल सदीद यानी सच्ची और सीधी बात करो, जो हक बात है वो करो। अल्लाह का तक्वा इख्तियार करोगे तो उसके नतीजे में तुम कौल सदीद करोगे। लेकिन इसके अंदर एक मानी जो मैं देख रहा हूं ये भी हमें समझ आ रही है कि कूलू कौलन सदीदा, तुम बात कहो। जब भी कोई मसले तो पैदा होते हैं, मिनारस के इसमें शक नहीं है, लेकिन जब मसाइल पैदा हो, जब कोई ऐसा इशू मियां बीवी के दरमियान उठ खड़ा हो, तो उसका हल वो क्या है, कूलू, वो है बात कह डालो, खामोश नहीं रहो। इसलिए साइकोलॉजिस्ट भी नफ्सियात के माहिरीन वो कहते हैं इस हवाले से, शादी के हवाले से, कि इसके ऊपर ये बहुत बड़ी गलती है कि एक रात भी उसके ऊपर गुजर जाए। अगर मियां बीवी के दरमियान ताल्लुक जो है वो ठीक नहीं है, तो इसके ऊपर एक रात भी नहीं गुजरनी चाहिए। रात गुजरने से पहले पहले उसका तस्फिया करना चाहिए, उसका हल करना चाहिए। और तस्फिया जो है वो क्या है, तस्फिया उसका ज्यादा दारोमदार कम्युनिकेशन के ऊपर है, कन्वर्सेशन के ऊपर है। तो इसलिए हम देखते हैं कि माहिरीन हमें कहते हैं, जो इंसानी नफ्सियात के माहिरीन है, शादी के हवाले से है, रिलेशनशिप के हवाले से है, वो कहते हैं कि जो 70% जो मैरिज और मैरिटल इश्यूज हैं, उसका जो सोल्यूशन है, उसका जो हल है 70% का, वो इट्स नॉट, दे डोंट नीड इवन सोल्यूशंस, वो हल नहीं चाहते। वो क्या चाहते हैं, दे नीड कन्वर्सेशन, वो बात जो है वो करना, ये उसका हल होता है। कन्वर्सेशन चाहिए कि बात आदमी करे, उसको डिस्कस करके सामने रखे और उसको हल करे। अब मियां बीवी जो है, जाहिर मेल और फीमेल, और इस जमन में दोनों के मिजाज मुख्तलिफ, दोनों के जो है आदात और अतवार मुख्तलिफ, फिर औरत जो है वो अक्सर मुख्तलिफ, वो इस तरह इंशाल्लाह आइंदा नशिस्त में भी इसका थोड़ा सा तफसील से जिक्र करेंगे कि जिस तरह वो एक पसली से पैदा की गई है, इस तरह आज की इस्तिलाह में हम कहते हैं कि मेन आर फ्रॉम मास, विमेन फ्रॉम वीनस। ये एक जॉन ग्रे की किताब है। हमेशा से जो मियां बीवी है या जो शादी करने वाले हजरात हैं, जो जा रहे हैं आगे शादी करने वाले हैं, उनको ये किताब जरूर पढ़नी चाहिए। जॉन ग्रे की कमाल किताब है। उसने इसके अंदर बिल्कुल मिसालों से, वाकयात से और मुख्तलिफ जो है वो फेरायों से, इबारात से, ताबीरात से वाजह कर दिया है कि किस तरह जो है वो मियां बीवी यानी मर्द और औरत किस तरह एक दूसरे से मुख्तलिफ मखलूक है। मेन
یہ مارس سے ہے، ان کا تعلق مارس کے سیارے سے ہے، اور جو مشتری ہے اس سے ہے، اور جو عورت ہے اس کا تعلق وینس سے ہے، یعنی وہ ایک الگ مخلوق ہے، یعنی وہ اس کا تعلق ایک الگ سیارے سے ہے، یہ دونوں ایک مختلف سیاروں سے آ کر یہاں پر جو ہے وہ ان کا ملاپ ہوا ہے، تو اب وہ دونوں جو مختلف سیاروں سے آ کر یہاں پر ان کا ملاپ ہوا ہے، تو ان کے درمیان مکمل ہم آہنگی اور مکمل اتفاق 100% میچ یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ لہٰذا ایک دوسرے کو استعمال کرنا ہے، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ اچھائی کے ساتھ پیش آ کر آگے چلنا ہے، اور اس کے لیے بہترین چیز یہ ہے انڈرسٹینڈنگ، کہ جب ایک دوسرے کے جو اختلافات ہیں وہ سمجھ میں ہمیں آ جائیں تو پھر ان سے نبھانا بالکل آسان ہو جائے گا۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ میاں کو جو ہے وہ عورت کا اور عورت کو مرد کا یہ جو اختلاف ہے کہ بھائی اس کی کیمسٹری الگ ہے، اس کی سائیکالوجی الگ ہے، اس کی وے آف تھنکنگ الگ ہے، یہ کبھی یہ خاتون جب نہیں سوچتی تو پھر مرد کے ساتھ نباہ کرنے مشکل ہوتا ہے، اور مرد جب یہ سامنے نہیں رکھتا کہ جس کے میں ڈیل کرتا ہوں وہ اکثر مختلف ہے، وہ مرد نہیں بن سکتی ہے اور مرد عورت نہیں بن سکتی، یہ دونوں الگ مخلوق ہیں، یہ ان کے اندر جو اختلافات ہیں وہ سامنے رکھ کر اس کو سمجھ کر آگے جائیں گے، تو یہ وہ کی ہے، وہ یہ کی فیکٹر ہے، یہ جو اس کا جو کنجی ہے اور اس کی چابی ہے اس تعلق کی، وہ یہ ہے کہ آپس کے جو دونوں مرد اور عورت کے اختلافات ہیں اس کو ہم سمجھیں، اس کو اپریشیٹ کریں، اس کو سامنے رکھے، پھر ہم جو ہے رشتہ آگے بڑھائیں اور اس کو استوار کریں۔ اس لیے آپ سے اس نے فرمایا کہ فَإِنَّ الْمَرْأَةَ خُلِقَتْ مِنْ ضِلْعٍ، یہ خاتون جو ہے یہ پسلی سے پیدا کی گئی ہے، وَإِنَّ أَعْوَجَ مَا فِي الضِّلْعِ أَعْلَاهُ، اور سب سے جو ٹیری پسلی ہے پسلیوں کے اندر تو وہ سب سے اوپر والی پسلی ہے، اور آپ یاد رکھیں کہ پسلی کا ٹیڑھا پن یہ اس کا حسن ہے۔ اس لیے آپ نے فرمایا فَإِن ذَهَبْتَ تُقِيمُهُ كَسَرْتَهُ، اگر تو جا کے اس کو سیدھا کرنا شروع کرے گا اس ٹیڑھی پسلی کو، جو خاتون ہے جس کا حسن ٹیڑھا پن ہے، اس کو اگر تو سیدھا کرنا لگ جائے گا، اس کے اندر تو زندگی گزار دے گا، تو یا تو تیری زندگی ختم ہو جائے گی، یہ سیدھی نہیں ہو سکتی، یا جو ہے وہ یہ ٹوٹ جائے گی۔ ٹوٹنا اس کا، دوسرے حدیث میں فرمایا اس کا ٹوٹنا طلاق ہے، اللہ بچائے۔ اور وَإِن تَرَكْتُمْ، فرمایا اگر تم اس کو ایسے چھوڑ ڈالو، لم یزل اعوج، یہ بھی یاد رکھو کہ یہ ہمیشہ ٹیڑی کی ٹیڑی رہے گی، یہ ٹیڑی کی ٹیڑی رہے گی، یہ سیدھی نہیں ہو سکتی، یا تو اس کو توڑ ڈالو، یا جو ہے اس کا علاج یہ ہے کہ اس کے ساتھ فَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ، دوسری روایت میں بخاری شریف، فَإِنْ أَقَمْتَهَا كَسَرْتَهَا وَإِنْ اسْتَمْتَعْتَ بِهَا اسْتَمْتَعْتَ بِهَا وَفِيهَا عِوَج، کہ جب تم اس سے فائدہ اٹھانے لگو تو فائدہ اس حالت میں اٹھاؤ گے کہ اس میں عوج ہے، کیونکہ یہ اللہ نے جو رب، ہمارا رب کیج بنا ہے، ایک پنجرہ ہے جس سے دل کی، اور کیا عجیب مثال دی ہے، کیونکہ پسلی جو ہے اس کا تعلق دل کے ساتھ ہے، سب سے قریب دل کے سب سے اوپر والی پسلی ہے، تو قریب بھی ہمارے دل کے پسلی ہے، اور ٹیڑھا پن بھی اس کے اندر ہے، حسن بھی اس کا ٹیڑھا پن ہے، سیدھی بھی نہیں ہو سکتی ہے، تو یہ کیا ہو گیا، یہ ایک آزمائش ہے، یہ ایک چیلنج ہے مردوں کے لیے کہ بھائی اس کو سمجھے۔ اس لیے کہا گیا، جان گرے ہی نے شاید کہا تھا کہ women are to be loved not to be understood، خواتین ہماری جو ہے بیویاں وہ اس لیے ہیں ہمارے لیے کہ ان سے محبت کی جائے، ان کو سمجھا نہ جائے، اگر ان کو سمجھنے بیٹھ جائیں گے تو آپ جو ہے وہ بوڑھے ہو جائیں گے، آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی، اور اس پہیلی کو، اس گتی کو آپ سلجھا نہیں سکیں گے، اس کی جو چابی ہے وہ محبت ہے، اور مرد کی چابی کیا ہے، وہ احترام ہے، مرد ریسپیکٹ چاہتا ہے، خاتون محبت چاہتی ہے، لیکن مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ یہ دونوں جو ہے وہ یہ دونوں چیزیں بیک وقت چاہتے ہیں، سمجھ گیا نا، یہ چیزیں بیک وقت چاہتے ہیں، یعنی مرد چاہتا ہے کہ خاتون میرا احترام کرے، عورت چاہتی ہے کہ وہ مجھ سے محبت کرے، عورت چاہتی ہے کہ پہلے مرد پہل کرے، اور مرد چاہتا ہے کہ عورت پہلے پہل کرے، حالانکہ یہ دونوں اگر اکٹھے ہوں گے، ایک ساتھ ہوں گے، تب کام چلے گا، اور اگر ایک دوسرے کے ساتھ یہ ویٹ کریں گے ایک دوسرے کا، تو پھر کام نہیں بن سکتا ہے۔ تو اس لیے قرآن و حدیث کے حوالے سے میں نے عرض کیا آج کے اس نشست کے اندر کہ مرد اور عورت کا تعلق، اس کی اہمیت کتنی زیادہ ہے،
شیطان پورا کے پورا زور اس کے اوپر لگاتا ہے کہ انسان کو ننگا کرے. جنت میں آدم علیہ السلام سے لباس اس نے اتار دیا, بے حیائی. اور بے حیائی کیا ہے؟ یہی ہے کہ انسان اپنی بیوی کے ساتھ اس کا تعلق نہ ہو اور کسی اور جگہ میں سکون تلاش کرے. خدا کرے جس طرح وہ شاعر کا میں نے بتانا چاہا تھا لیکن پھر ذہن سے نکل گیا, وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ میرے خدا تو مجھے اتنا معتبر کر دے کہ جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے. تو وہ شیطان چاہتا ہے کہ اس کے لباس کو انینزیا, تاکہ اس کے جو سوآت ہیں, اس کے جو چھپانے والی چیزیں ہیں, وہ بے حیائی سامنے آ جائے. تو اس لیے قرآن کے اندر اور شریعت کے اندر اس کے اوپر زور دیا گیا ہے کہ کم عمر کے اندر, یعنی جیسے ہی انسان بالغ ہو, اس کی شادی کی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہی جو ہے وہ نصیحت کی ہے نوجوانوں کو کہ اے نوجوانوں, تم ایسا کرو کہ جو تم میں سے کر سکتا ہے وہ فوراً شادی کرے, اور جو نہیں کر سکتا وہ روزے رکھے. یہ رمضان کا مہینہ جو چل رہا ہے یہ اس لیے ہے کہ ہماری جو ہے وہ عزت اور ہمارے ناموس کی حفاظت ہو, ہمارے عزت اور ہمارے ناموس کی حفاظت ہو, اور ہم اچھی جو ہے ازدواجی زندگی گزار کے ہم اللہ کے قریب ہوتے جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ متقی انسان تھے, لیکن آپ نے فرمایا میں شادی بھی کرتا ہوں اور میں جو ہے رات کو اللہ کے سامنے کھڑا بھی ہوتا ہوں. تو یہ ہے کہ اسلام کے اندر خواہشات کے حلال طریقے سے پورے کرنے کا جو طریقہ شادی ہے وہ انتہائی اہم ایک انسٹیٹیوٹ ہے, اور اس کی اصلاح کرنا, اس کا جو ہے خیال رکھنا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. قرآن و حدیث کے سامنے رکھتے ہوئے اگر ہم مرد اور عورت ایک دوسرے کے اختلافات کو, جو ہماری نفسیاتی اختلافات ہیں, فزیکل جو ہے ڈفرینسز ہے, اس کو سامنے رکھ کر اگر سمجھیں گے تو پھر ازدواجی زندگی جو ہے گزارنا انتہائی آسان ہوگا. اس لیے کہ مرد سوچتا ہے ریشنلی, عقل کے ساتھ, اور عورت سوچتی ہے ایموشنلی, جذبات کے ساتھ, عواطف کے ساتھ. اس کے احساسات الگ ہیں, مرد کے الگ ہیں, دونوں پازیٹیو ہیں, دونوں پازیٹیو ہیں, دونوں میں کوئی منفی اور نیگیٹو نہیں ہے, لیکن مرد کے جو احساسات ہیں وہ الگ ہیں, عورت کے جو احساسات ہیں وہ الگ ہیں. تو اس طریقے سے یہ ایک دوسرے کو سمجھنا, یہ مرد کی کمزوری نہیں ہے, یہ کی غلطی نہیں ہے کہ وہ ریشنلی سوچتا ہے, اور نہ یہ عورت کی غلطی ہے کہ وہ جو ہے ایموشنلی سوچتی ہے. لیکن اللہ نے بنایا اس کو کیونکہ ان دونوں کے جو ہے وہ میدان کار مختلف ہیں. عورت کا جو ہے وہ کام ہے وہ بچوں کو اور آنے والی نسلوں کو پروان چڑھانا ہے, جس کے لیے ایموشنل ہونا ضروری ہے, اور مرد کا کام باہر کی دنیا سے ہے, جس کے لیے اس کو ریشنلی سوچنا ہوگا, عقل سے کام لینا ہوگا زیادہ سے زیادہ. تو اس طریقے سے یہ اللہ اور رسول اور ماڈرن سائیکالوجی تمام حوالوں سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ ایک دوسرے کا ساتھ نبھانا جو ہے یہ مرد عورت کو, یہ اس کے اندر بہت سارا گزارا کرنا پڑے گا, اس کے اندر بہت سارا صبر کرنا پڑے گا. دونوں طرف سے یہ ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ مرد عورت, کیونکہ ان ذهبت تقيمها كسرتها, اگر تم اس پسلی کو سیدھا کرنے لگو تو توڑ ڈالو گے. یعنی مطلب ہے کہ تم عورت کو مرد بنانا چاہتے ہو, وہ تو نہیں ہو سکتا, وہ تو مرد نہیں بن سکتی. تو اس طریقے سے مرد عورت چاہتی ہے کہ وہ مرد جو ہے وہ عورت بن جائے, یہ بھی نہیں ہو سکتا. عورت چاہتی ہے کہ وہ بات کرے زیادہ سے زیادہ, مرد چاہتا ہے کہ وہ خاموش رہے. عورت چاہتی ہے کہ مرد مجھے سن لے, اور مرد چاہتا ہے کہ نہیں, مجھے آرام سے جو ہے وہ رہنے دیا جائے. جس طرح men are from Mars, women from Venus کے اندر یہ بات تفصیل سے سامنے آتی ہے کہ مرد جو ہے وہ دے گو ان ٹو دی کیوز, وہ اپنے غار کے اندر وہ خاموشی سے چلا جاتا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ اسے کوئی نہ چھیڑے. لیکن عورت سیم ٹائم پہ چاہتی ہے کہ مرد اس کی باتیں سنے, کیونکہ اس لیے کیا کہا کہ جب when she says nothing it usually means nothing unless you care to listen and let me talk. جب مرد پوچھتا ہے نا, when a man asks a woman what's wrong, کہ کیا مشکل ہے, کیا مسئلہ ہے, تو جب خاتون کہتے ہیں کہ کچھ نہیں, تو کچھ نہیں کا معنی یہ نہیں ہے کہ کچھ نہیں. کچھ نہیں کا معنی جو ہے وہ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب اگر تم خاموشی کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ سنو گے کہ میں بات کروں تو ٹھیک ہے, ورنہ کچھ نہیں. تو یہ الگ ڈکشنری بنانی پڑتی ہے اس کے لیے, ایک ڈکشنری بنانی پڑتی ہے کہ جب خاتون کہتی ہے کہ یہ, تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے ہم میرے خیال میں آج
اپنی نشست کو یہاں پر ختم کرتے ہیں اور انشاءاللہ کل کی نشست کے اندر مزید اس کے اوپر نفسیات کے حوالے سے گفتگو عرض کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا. اللہ تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے کو ہمارے لیے مزید مبارک بنائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ایک دوسرے کو سمجھنے کی, میاں بیوی کو ایک دوسرے کو سمجھنے کی اور ایک دوسرے کے اختلافات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ان اختلافات کو جب ہم سمجھیں گے تو اس کے نتیجے میں جو خاندانی زندگی ہے, اس دعا زندگی جو ہے وہ خوشگوار بنے گی. اس کو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے لیے مزید بہترین بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. جزاک اللہ خیر و احسن الجزا. بہت ہی خوبصورت بات مولانا محمد مستقیم شاہ صاحب جو واسل سے براہ راست ہمارے ساتھ گفتگو میں شامل تھے, بہت ساری کی پوائنٹس ازدواج زندگی سے متعلق وہ پیش کر رہے تھے اور یقیناً ہر اسٹیج کو انہوں نے زیر بحث لائی اور بہت ہی اچھے اگزامپل سے سمجھانے کی انہوں نے کوشش کی. میں امید کرتا ہوں ناظرین اکرام سے جو نوجوان ہمارے ہیں جو ازدواج زندگی میں بندھنے والے ہیں اور وہ لوگ جو ازدواج زندگی سے پہلے سے ہی وابستہ ہیں ان کو یقیناً بہت ساری رہنمائی مولانا محمد مستقیم شاہ صاحب کی باتوں سے ملی ہوگی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. میں مولانا محمد مستقیم صاحب کا بنوریہ میڈیا کی طرف سے بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت قیمتی وقت دیا, اور ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ آگے بھی نشستیں اسی طرح چلتی رہیں گی انشاءاللہ. آپ کا شکریہ, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسی کے ساتھ ناظرین کرام ہم اختتام کی طرف بڑھیں گے. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے کل کے ساتھ نئے سیگمنٹ کے ساتھ انشاءاللہ, فیض علماء میں نئے علماء کے ساتھ انشاءاللہ. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گر ہے بنجر کر لیجئے اس کو شادہ, چھم چھم برستی ہوئی رحمتوں سے کر لیجئے من کو سیرا, ہر آن آئے حق کی صدائیں سنیے جیے فیض رمضان.